अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं कुर्बान बलोच। कौम को मुबारक हो। 2 हफ्तों के बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मुतनाज़ा केनाल्स पर मुज़ाकरात के लिए तैयार हो गई। 2 हफ्ते पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मुज़ाकरात के लिए तैयार क्यों नहीं थी? 15 रोज के दौरान या 2 हफ्ते के दौरान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने सिंध में इस तहरीक को डाइवर्ट करने की क्या क्या कोशिशें की? क्या नाकामी के बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उसी जगह पे आके खड़ी हो गई जो 15 रोज पहले या 2 हफ्ते पहले उसको ऑफर की गई थी, या सिंध में जो ताकत का तवाजुन है? आप समझते हैं कि मेरा मकसद क्या है? उसमें तब्दीली आ गई है या आ रही है? इस सवाल से बात करूंगा। तो मुबारकबाद मैं इस हवाले से कौम को दे रहा हूं कि आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के सियासी मुशीर राना सनाउल्लाह ने सिंध के सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन से रब्ता किया और उसको ये ऑफर दी कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और साबिक वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ का हुक्म है, इस इशू पे मुज़ाकरात करने के लिए तैयार है। और शर्जील इनाम मेमन साहब ने कहा कि आमना सदक, किसी भी जमहूरी शख्स को क्यों कर मुज़ाकरात पर इतराज हो सकता है? कतई नहीं, बिल्कुल नहीं। मेरा मकसद ये है कि अगर 2 हफ्ते पहले नायब वजीर आजम वजीर खारजा ने कौमी असम्बली के फ्लोर पर यह ऑफर की कि मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, बैठने के लिए तैयार हैं, ये पानी का इशू हिसास इशू है, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो MNAs थे, बशमूल उनके पार्लियामानी लीडर और बाकी सीनियर रहनुमा, उन्होंने कहा कि किसी सूरत में ये लॉलीपॉप काबिल कबूल नहीं है जब तक हुकूमत मुतनाज़ा केनाल्स पर काम रोकने का ऐलान नहीं करती, कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे। ये ऑन दी रिकॉर्ड है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का पार्लियामान में कौमी असेंबली में बयान रिकॉर्डेड है, ये आपको सुनवा देता हूँ। जनाब स्पीकर, मैं मशकूर हूँ, आपने मुझे फ्लोर दिया। मैं समझता हूँ कि हमारी बहुत बड़ी सबकी ज़िम्मेदारी है कि कई दफ़ा जज्बात की रॉ में या मिस इन्फॉर्मेशन के बेसिस के ऊपर गलत फहमियाँ हो जाती हैं। पीपल्स पार्टी हमें बहुत अजीज़ है, हम पार्टनर्स हैं, और जो एग्रीमेंट हुआ आप भी उसको आपके इल्म में है हमारा, तो मनोअन हर चीज़ के ऊपर अमल करना मैं समझता हूँ हमारा फ़र्ज़ है। तो जहाँ तक पानी का मामला है, मैं समझता हूँ कि हम सब ज़िम्मेदार दोस्त हैं, भाई हैं, दहाइयों से हमारी एक दूसरे के साथ भाइयों वाले तल्लुकात भी हैं, और मेरा तो पीपल्स पार्टी के साथ आपकी तरह बहुत ही करीबी इंटरेक्शंस रहे हैं और इंशाल्लाह रहेंगे। तो ये एक कनाल का जो मसला सबसे पहले आया कि ये एक्निक में आया, चूँकि एक्निक में जो सूबे भी चारों मौजूद हैं, तो ये काफ़ी महीने पहले, मेरा ख्याल है लास्ट ईयर जुलाई में गालबन ये पहली दफ़ा ये मंसूबा वहाँ आया एक्निक में, और उस वक़्त सिंध ने उसके ऊपर एतराज़ किया कि इसको हमें देखने की ज़रूरत है, तो मैंने उसको डेफर कर दिया। और फिर कल इस्लामाबाद में मेरी जनाब वज़ीर सिंध जनाब मुराद अली शाह साहब से भी बात हुई। मैंने उनको यही कहा कि आपकी लीडरशिप, चेयरमैन साहब, राजा साहब, जो भी 3-4 साथी बैठे, हम भी बैठे, हम मुल्क की मुफाद में देखें। मैंने कहा सबसे पहले तो हम बैठें और देखें, टेक्निकल सारी चीज़ देखें, फिर ये देखें, ये एश्योर करें कि भाई इसका पानी वाकई खुदा ना खास्ता कोई सिंध में तो नहीं जा सकता। समझता हूँ कि हमें विजडम और सेंसेबल तरीके से चीज़ों को हैंडल करना चाहिए। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का ये कहना था कि ये टेक्निकल इशू है, इस पर बैठकर मुज़ाकरात करने के लिए तैयार है, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं ने, MNAs ने कहा कि ये लॉलीपॉप है, हमें काबिल कबूल नहीं है, हम मुज़ाकरात नहीं करेंगे जब तक वज़ीर आज़म या वफाकी हुकूमत मुतनाज़ा चोलिस्तान केनाल पर काम बंद करने का ऐलान नहीं करती।
اس 2 ہفتوں کے دوران پاکستان پیپلز پارٹی نے سندھ میں جو گیم کھیلنے کی کوشش کی، اس میں جو اپوزیشن جماعتیں ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی کے مخالف جماعتیں ہیں، کینال مخالف جماعتیں ہیں، ان میں درار ڈالنے کی کوششیں کی گئی، ان کو آپس میں لڑانے کی کوششیں کی گئی، ان کو بانٹنے کی کوششیں کی گئی، اور اس کے علاوہ یہ ایک تاثر پیدا کرنے کی کوشش کی گئی کہ یہ کینال مخالف سیاسی جماعتیں، اسٹیک ہولڈرز، وکلاء، انجینئرز، ڈاکٹرز، صحافی، سارے پاکستان نہ کھپے والے ہیں، ہم پاکستان کھپے والے ہیں، ہمیں اہمیت دیں اور ان کا ہاتھ روکیں۔ یہ سب کچھ نہیں ہوا، اور یہ تحریک سندھ میں ابھر کر سامنے آئی۔ اب صورتحال یہ ہے کہ پچھلے 3 دنوں سے سندھ پنجاب سرحد اوباوڑو مین شاہراہ بند ہے، دونوں صوبوں کے درمیان ٹریفک بند ہے، بالکل بند ہے۔ آج سندھ میں 80% شہر بند رہے، ہڑتال رہی، اور جو اوباوڑے میں وکلا دھرنا دیے 3 روز سے بیٹھے ہیں، ان کے کھانے پینے کا سارا بندوبست مقامی لوگ کر رہے ہیں، اور وکلا تحریک جو سندھ کے سن آف سوائل پنجابی لیڈ کر رہے ہیں، وہ کراچی بار کے سربراہ ہیں، وہ عامر وڑائچ ہیں، اور پنجاب سے سندھ کا جو پانی کا دوسرا کیس لڑنے والے ہیرو ہیں وہ حسن عباس ہیں۔ یہ بھی کوشش کی گئی کہ اس پانی کے ایشو پر سندھیوں کو پنجابیوں سے لڑایا جائے، لیکن سندھیوں نے اس مرتبہ، میں سمجھتا ہوں کہ جتنے حد تک بالغ نظری کا مظاہرہ کیا ہے، کبھی نہیں کیا۔ انہوں نے کسی پنجابی کو کچھ نہیں کہا۔ لاکھوں پنجابی سندھ میں بستے ہیں، میں نے آپ کو بتا دیا، عامر وڑائچ سن آف سوائل سندھ پنجابی ہے، وہ اس تحریک کو، وکلا تحریک کو لیڈ کر رہا ہے، اور سندھ اس کے ساتھ کھڑی ہے۔ یہ سارے جو ڈھکوسلے کیے گئے، اس کی وجہ یہ تھی کہ اس تحریک کو ڈائیورٹ کیا جائے، اس کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کیا جائے، سیاسی فائدے اٹھائے جائیں، لیکن سندھی لوگوں نے، سندھ کے سن آف سوائلز نے بالغ نظری کا مظاہرہ کیا اور اس تحریک کو ہائی جیک کرنے کی اجازت نہیں دی۔ میں سمجھتا ہوں ایک بڑی وجہ ہے کہ آج 2 ہفتوں کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی اس متنازع کینالز پر مذاکرات کے لیے تیار ہو گئی۔ دوسری بات میں نے یہ کہی کہ کیا سندھ میں کوئی تبدیلی کی صورتحال بن رہی ہے؟ وہ اس لیے کہ 2 ہفتے پہلے نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے سندھ کے وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ سے رابطہ کیا تھا اور اسے کہا تھا کہ آئیں مذاکرات کریں، یہ ٹیکنیکل ایشو ہے، اور یہ بات اسحاق ڈار نے قومی اسمبلی میں سب کے سامنے بتا دی، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی، اس کی قیادت مذاکرات کے لیے تیار نہیں ہوئی۔ لیکن آج وزیر اعظم کے سیاسی مشیر رانا ثناء اللہ، جس نے 2 ہفتے کہا تھا کہ دیکھتے ہیں کہ کون ہے جو سندھ پنجاب کا بارڈر بند کرتا ہے، سڑکیں بند کرتا ہے، اب 3 دن انہوں نے یہ کارنامہ اپنا دیکھ لیا۔ اس کے بعد انہوں نے مذاکرات کیے، رابطے کیے سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام میمن سے، اور انہوں نے کہا کہ پاکستان پیپلز پارٹی اس ایشو پر مذاکرات کے لیے تیار ہے۔ تو کیا وزیر اعلیٰ سندھ مذاکرات کے لیے بے بس تھے؟ پاکستان پیپلز پارٹی مذاکرات کے ٹیبل پہ نہیں بیٹھی؟ آج سینئر وزیر شرجیل انعام میمن نے یہ کہا کہ پاکستان پیپلز پارٹی مذاکرات کے ٹیبل پہ بیٹھے گی۔ تو کیا سندھ میں طاقت کا توازن تبدیل ہو رہا ہے یا تبدیل ہونے جا رہا ہے، یا جو پاورز ہیں، انتظامی پاورز، اس کا ایشو ہے؟ اطلاع کرنے کا جو مقصد تھا وہ آپ کو یہ بتانا تھا کہ 2 ہفتے پہلے بھی حکمران جماعت مسلم لیگ نون نے اس متنازع کینالز پر کام روکنے کا اعلان نہیں کیا تھا،
آج بھی 2 ہفتے کے بعد رانا ثناءاللہ نے جب شرجیل انعام میمن سے رابطہ کیا تو اس میں بھی ابھی تک اس کینال پر کام روکنے کا کوئی اعلان نہیں ہے۔ اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ پچھلے 2 ہفتے جو ضائع کیے گئے، کیا اس کا مقصد مخالفین کو، کینال مخالفین کو، باقی سٹیک ہولڈرز کو دیوار سے لگوانا تھا، اس تحریک کو ہائی جیک کرنا تھا، ڈائیورٹ کرنا تھا، یا جو طاقت کا توازن ہے اس کا میسج دینا تھا؟ اب مذاکرات ہوں گے، دیکھیں گے، ہم بھی دیکھیں گے، لازم ہے ہم بھی دیکھیں گے